حضرت حضرت کیا جائے سبحان اللہ. میں بھی ہوں جو بہت گیا سید حضرت ملا, میں بھی ہوں جو بہت گیا سید حضرت ملا, میں بھی ہوں جو بہت گیا حضرت بلنگ. کیا کہنا ماشاء اللہ, بہت خوب پایا نہیں کر حق ہے, بہت خوب. اور بھی شعر آپ تمام حضرات تک پہنچا رہا ہوں, محبتوں کے ساتھ سماعت فرما لیں. کہ آپ کے در پر کھڑا ہو ہاتھ پھیلائے ہوئے, کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ کے در پر کھڑا ہو حضرت ملنگ, کیجیے جشن میں کرم یا سید حضرت ملنگ. میں بھی ہوں جو محترم یا سید حضرت ملنگ.